ਹਲਕਾ 167 ਖੋਖਰ की जय जयकार गलियां हो जान सुंजियां विच बाबू यार फिरे मियां नवाज शरीफ फिरे। मुस्लिम लीग नून की तरफ से मियां नवाज शरीफ साहब की पार्टी की तरफ से एक और मैदान मारा गया है, बल्कि यूं कहा जाए कि मरे हुए मैदान को उन्होंने मार लिया है तो ज़्यादा बेहतर होगा। इनका एक उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गया। कैसे मुंतखब हो गया, इसकी क्या ज़रूरत पड़ गई, और इतनी अच्छा ज़रूरत कि बिला मुकाबला ही मुंतखब करवा दिया गया, सिर्फ ये बताने के लिए कि देखें दुनिया हमारे साथ किस तरह से है। तो ये कैसे आप लोगों पर बावर कर सकते हैं बिला मुकाबला किसी को जितवा कर के दुनिया हमारे साथ है। बिला मुकाबला अगर किसी को आप कामयाब करवा लेते हैं तो इसका मतलब ये नहीं होता कि दुनिया आपके साथ है, बल्कि इसका मतलब ये होता है कि ताकत आपके साथ है और आपने ताकत के ज़रिए यह सारा कुछ कर लिया है। मौजूदा हालात की बात करें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में भी ऐसा ही हुआ था। उन्होंने अपने आप को बिला मुकाबला मुंतखब करवा लिया था और वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के हुआ करते थे। उन दिनों रवाज नहीं था या फिर कानून नहीं था। निगरान हुकूमत बनने का जुल्फ़िकार अली भुट्टो खुद वज़ीर-ए-आज़म होते हुए बिला मुकाबला मुंतखब हो गए, तो हर वज़ीर आला ने कहा कि हम क्यों पीछे रह जाएँ। उन्होंने भी अपने आप को बिला मुकाबला मुंतखब करवाने के लिए वही कुछ किया जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की तरफ से किया गया था। मौलाना जान मोहम्मद अब्बासी साहब उनके मुकाबले में कागज़ जमा करवाना चाहते थे, लेकिन उनको उसी तरह से अगवा कर लिया गया, उठा लिया गया, जिस तरह से आज जमात इस्लामी ही के उम्मीदवार के वकील को उठा लिया गया कि वो कागज़ात जमा ना करवा सके। ये हम बात कर रहे हैं लाहौर के हल्का 167 की, जिसको 167 भी कहते हैं पंजाबी में। उसमें इरफान शफी साहब का इंतकाल हो गया था। ये नौजवान था मुस्लिम लीग नून का, इसका इंतकाल हो गया। इनका इंतकाल हो गया तो इनके वालिद को टिकट दे दी गई। मलक मोहम्मद शफी खोखर साहब को इनके वालिद को टिकट मुस्लिम लीग नून की तरफ से दे दी गई। कागजात जमा हो गए। जमात इस्लामी के उम्मीदवार अब्दुल क़य्यूम गुज्जर कागजात जमा करवाने के लिए उनका वकील जाता है, उसको उठा लिया जाता है और फिर 2 रोज़ के बाद ऐलान कर दिया जाता है इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो लाहौर में है, फॉर्म 43 जारी कर दिया जाता है। ये फॉर्म 43, ये फॉर्म 47 को भी शायद काट जाता है और उसके मुताबिक उनको बिला मुकाबला मुंतखब करार दे दिया जाता है। तो जमात इस्लामी की तरफ से जिस रोज़ उनके वकील को उठाया गया, उनके उम्मीदवार के वकील को उठाया गया, उसी रोज़ उनकी तरफ से शदीद एहतजाज किया गया था। आपके सामने रखते हैं कि किस तरह से एहतजाज किया गया था, कौन कौन लोग शामिल थे। ये 6 जनवरी की बात है और 10 जनवरी को ऐलान कर दिया गया इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि जनाब मोहम्मद शफी साहब खोखर साहब बिला मुकाबला मुंतखब हो गए और मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से उनको मुबारकबाद दे दी गई। ये इलेक्शन होने थे 4 फरवरी को। कई लोगों को कानो कान खबर नहीं, वोटर को भी कानो कान खबर नहीं। ये शायद टाउनशिप का हल्का है, हल्का 167 167 और कानो कान बहुत से लोगों को खबर नहीं जो वोट डालने के लिए आप भी तैयार बैठे हैं, एक दूसरे को कह रहे होंगे, लेकिन गेम बदल चुकी है, सूरत हाल बदल चुकी है। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को कामयाब करार दे दिया गया है। तो नाज़रीन, यहाँ पे हमने थोड़ी सी ये बात करनी है कि मुस्लिम लीग नून की तरफ से अगर ऐसा कुछ ना किया जाता तब भी इनके उम्मीदवार ने जीत जाना था, क्योंकि तहरीक इंसाफ की तरफ से इसका बाईकाट किया गया। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी वकास शेख की तरफ से बाकायदा ऐलान किया गया कि हम इलेक्शन का बाईकाट करते हैं, इसमें हिस्सा नहीं लेंगे, क्योंकि ये भी उसी कैटेगरी में आता है जिसका हम बाईकाट करते चले जा रहे हैं। बहरहाल उनकी तरफ से अपना उम्मीदवार ही सामने नहीं लाया गया था, जमात इस्लामी का उम्मीदवार सामने लाया गया और उसको किस तरह से एक साइड पे रख दिया गया। मैं आपके सामने रखता हूँ कि जमात इस्लामी की तरफ से क्या वाविला किया गया 3-4 रोज पहले इस इलेक्शन के, जिस तरह से इनकी तरफ से ऐलान किया गया कि मोहम्मद शफी खोखर साहब बिला मुकाबला मुंतखब हो गए हैं। खबर इस हवाले से कुछ यूँ है कि सूबाई असम्बली के हल्का PP 167 में मरहूम रुकन असम्बली इरफान शफी खोखर के इंतकाल के बाद खाली होने वाली नशिस्त पर ज़िम्न इंतखाब के दौरान संगीन और तशवीशनाक सूरत हाल सामने आ गई। जमात इस्लामी के उम्मीदवार चौधरी अब्दुल क़य्यूम गुज्जर के वकील एजाजुल हसन गौरी को कागजात नामजदगी जमा करवाने से कबल मुबैना तौर पर अगवा कर लिया गया। इस मौके पर अमीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी एडवोकेट फौरी तौर पर ज़िम्मेदारान के हमरा रिटर्निंग ऑफिसर
آفیسر RO کے دفتر پہنچے اور میڈیا سے گفتگو کی۔ ان کے ہمراہ ڈپٹی سیکرٹری جماعت اسلامی لاہور کیسر شریف، عبدالعزیز عابد، ڈاکٹر محمود اور دیگر قائدین بھی موجود تھے۔ ضیاء الدین انصاری ایڈوکیٹ نے کہا کہ صوبائی حکومت کی فسطائیت آج ضمنی انتخاب کے موقع پر کھل کر سامنے آ گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومتی جماعت اپنے امیدوار کو بلا مقابلہ منتخب کروانے کے لیے غنڈہ گردی، دھونس اور غیر جمہوری حربے استعمال کر رہی ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ پنجاب پولیس نے جماعت اسلامی کے امیدوار کے وکیل کو اغوا کر کے مصطفیٰ ٹاؤن تھانہ منتقل کیا۔ جیسے ہی جماعت اسلامی کی قیادت RO آفس پہنچی تو اغوا میں ملوث پولیس اہلکاروں نے وکیل کو رہا کر دیا۔ ضیاء الدین انصاری ایڈوکیٹ نے واضح کیا کہ وکیل کا اغوا کا مقصد صرف اور صرف عبدالقیوم چودھری گجر کو کاغذات نامزدگی جمع کروانے سے روکنا تھا۔ امیر جماعت اسلامی لاہور نے مزید کہا کہ RO آفس کے تمام دروازے قبل از وقت بند کر دیے گئے، کاغذات نامزدگی جمع کروانے آنے والے افراد کو اندر داخل ہونے سے روکا گیا اور صرف حکومتی من پسند امیدواران کے کاغذات وصول کیے گئے، جو کھلی انتخابی دھاندلی اور آئین و قانون کی خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ جماعت اسلامی اس معاملے کو عدالت اور الیکشن کمیشن میں لے کر جائے گی اور اس فسطائیت کے خلاف سڑکوں پر بھی بھرپور احتجاج کیا جائے گا۔ آخر میں انہوں نے حکومت پنجاب اور پنجاب پولیس کے اس غیر جمہوری رویے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ پولیس شاہ سے زیادہ شاہ کی وفادار بننے سے باز آئے، جبکہ بلدیاتی اور انتخابی امیدواران کے ساتھ توہین آمیز سلوک کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ یہ صورتحال آپ کے سامنے رکھی جماعت اسلامی کی۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب ابھی ان کے بلا مقابلہ منتخب ہونے کا اعلان نہیں کیا گیا تھا۔ اعلان ہو جاتا ہے تو جماعت اسلامی کی طرف سے پھر کیا کہا گیا وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ اس پر بھی جماعت اسلامی کی طرف سے شدید احتجاج کیا گیا۔ جماعت اسلامی لاہور نے حلقہ PP 167 میں مسلم لیگ نون کے امیدوار ملک شفیق کوکر کی بلا مقابلہ کامیابی کے RO کا نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن پنجاب کے آفس کو چیلنج کر دیا۔ گزشتہ روز امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری نے پنجاب الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ PP 167 میں مسلم لیگ نون کے بلا مقابلہ امیدوار کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن غیر جمہوری اور غیر آئینی ہے اور اسے مسترد کرتے ہیں۔ آج اس متنازع نوٹیفیکیشن کو قانونی طور پر الیکشن کمیشن پنجاب کے دفتر میں چیلنج کر دیا ہے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ جماعت اسلامی کے امیدوار صوبائی اسمبلی چودھری عبدالقیوم گجر، سیکرٹری جنرل اظہر بلال، ڈپٹی سیکرٹری جماعت اسلامی لاہور عبدالعزیز عابد، کیسر شریف، صدر پبلک ایڈ کمیٹی وقاص احمد بٹ، امیر ضلع لاہور جنوبی عبدالرشید مرزا سمیت کارکنان بھی موجود تھے۔ ضیاء الدین انصاری نے اس موقع پر کہا کہ ریٹرننگ آفیسر نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر جماعت اسلامی اور دیگر امیدواران کو زبردستی روکا اور ہمارے امیدوار اور وکیل کو اغوا کیا گیا، جو کھلی دھاندلی ہے۔ اس پر ہم پہلے بات کر چکے ہیں۔ گزشتہ شام میں نے کیسر شریف صاحب سے رابطہ کیا، ان سے پوچھا کہ جماعت اسلامی آخر کار کہاں چلی گئی ہے۔ میرے سامنے یہ خبریں نہیں تھیں۔ انہوں نے پوچھا کہ کیا ہوا، جماعت اسلامی تو اپنی جگہ پر کھڑی ہے، مضبوط ہے، مستحکم ہے۔ میں نے کہا کہ آپ لوگوں نے کاغذات ہی جمع نہیں کروائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے کاغذات جمع کروانے کی کوشش کی لیکن کوشش ناکام ہو گئی۔ انہوں نے بتایا کہ اس طرح سے ہم نے پریس کانفرنس کی، کس طرح سے ہم نے واویلا کیا لیکن کہیں بھی ہماری سنوائی نہیں۔ میں نے کہا کہ ذرا تفصیل بتا دیجیے۔ انہوں نے کہا کہ میں وائس نوٹ میں آپ کو بھیجتا ہوں۔ ان کا وائس نوٹ ابھی تک موصول نہیں ہوا لیکن خبریں ہمیں موصول ہوں گی کہ کیا صورتحال بنی تھی۔ تو ناظرین، یہاں پہ ہم نے یہ بات کرنی ہے کہ آخر کار مسلم لیگ نون کو ایسی کیا ضرورت پیش آ گئی بندے اغوا کروانے کی، اپنے بندے کو بلا مقابلہ منتخب کروانے کی، جبکہ اگر جینوئن الیکشن ہو جاتا تب بھی مسلم لیگ نون کی کامیابی یقینی تقریباً تھی، لیکن جماعت اسلامی کی طرف سے بھی بڑی تیاریاں کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ بہرحال مسلم لیگ نون کے ہوتے ہوئے یہاں سے کوئی جیت جائے ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ یہاں تو جس طرح سے 8 فروری 2024 کو انتخابات ہوئے، جس طرح سے تحریک انصاف کی طرف سے کلین سویپ کیا گیا، اس کو بھی کسی نے نہیں مانا تھا، تو اس کو بھی اسی طرح سے بڑی آسانی کے ساتھ یہ مینیج کر سکتے تھے، لیکن ان کی طرف سے مسلم لیگ نون کی طرف سے مینیج کیا گیا۔ تو کیسے مینیج کیا گیا، پوری دنیا کو پتہ چل گیا کہ ان کی آخر کار پلانیں کیا تھی، اور اپنی بلے بلے کروانے کے لیے بلے بلے ان کی کہاں پہ ہونی، صرف اپنے حلقوں میں، باقی ہر بندہ سمجھتا ہے، ان کے اپنے لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے ان کی طرف سے یہ ہتھ کنڈے، یہ ساری فسطائیت استعمال کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔